बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। व्यूअर्स, प्रोग्राम शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। हमारा 1 मिलियन का टारगेट है बाय द एंड ऑफ दिस ईयर, अल्लाह ताला के हुक्म से, और आप तमाम दोस्तों के ताउन से हम इसे ज़रूर अचीव कर लेंगे। व्यूअर्स, जो पिछली 3 वीडियोस थी इसमें अल्हम्दुलिल्लाह आपका बड़ा ज़बरदस्त रिस्पॉन्स रहा और हमने 2000 के करीब सब्सक्राइबर्स गेन किए। थैंक्स टू ऑल द सपोर्ट जो आप लोग इस प्लेटफॉर्म के साथ शो कर रहे हैं। व्यूअर्स, पाकिस्तान में अमरीकी वफ्द आया और ये ख्याल किया जा रहा था कि शायद इमरान खान का मुद्दा पाकिस्तान में ताकतवर हलकों के सामने नहीं उठाया जाएगा। ये भी कहा जा रहा था कि वो आए और चले गए, लेकिन इमरान खान की रिहाई की बात नहीं हुई। लेकिन जैक बर्कमैन जो अमेरिका में एक इंटरव्यू देते हैं जिसमें उन्होंने इस बात का ऐलान किया कि हम पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ चाहते हैं, हम इमरान खान की रिहाई के लिए कोशिशें ज़रूर करेंगे और अमेरिका अपना मौक़िफ़ जो है वो पाकिस्तान के सामने रखेगा। जैक बर्कमैन ने यह भी कहा कि वो पाकिस्तान में कोशिश करेंगे कि इमरान खान से मुलाकात भी करें। अब इमरान खान की उनसे मुलाकात तो नहीं करवाई गई। इमरान खान की रिहाई का नारा उन्होंने अमेरिका में भी लगाया और पाकिस्तान में ये जो मुलाकातें हुई इसके हवाले से उन्होंने एक ट्वीट किया है। अपनी इस ट्वीट में वो ये कहते हैं कि आफ्टर माई पाकिस्तान विजिट एंगेजिंग विद द लीडर्स एंड कम्युनिटी there in the US, I reaffirm the call for Imran Khan's release. A strong US-Pakistan partnership thrives on shared values, democracy, human rights and economic prosperity. Let's work together for the freedom and stability. अब इसके अंदर जो दूसरी लाइन है जिसमें I reaffirm the call, my call for इमरान खान रिलीज, जो उन्होंने कॉल दी थी कि इमरान खान को रिहा किया जाए। जैक बर्कमैन तो पीछे नहीं हट रहे, लेकिन हमने पाकिस्तान के अंदर इनके इस दौरे को लेकर एक प्रोपेगेंडा होते हुए ज़रूर देखा। पाकिस्तान में एक तो जी मीडिया हाउसेस पे ये खबरें कभी भी शेयर नहीं की जाती। अब तो खैर वो लोग जो इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से बात करते हैं या फिर वो लोग जो पाकिस्तान में ताकतवर हलकों की नुमाइंदगी करते हैं, उनके खिलाफ अगर कोई बात की जाए, या तो उनके ट्विटर अकाउंट्स को बंद किया जा रहा है और फैमिलीज़ को उठाकर आप उनसे माफ़ी भी मंगवा रहे हैं, तो वहाँ पर ये खबरें कभी भी डिस्कस नहीं होंगी। ये खबर उस वक्त आपको नहीं मिली, लेकिन अब जैक बर्कमैन ने अमेरिका में जाकर इस ट्वीट को, ऑब्वियसली इमरान खान की रिहाई जिसमें वो मुतालबा कर रहे हैं, ये उन्होंने की है। व्यूअर्स, आने वाले कुछ दिनों के अंदर देखना ये होगा कि अमेरिका यहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट की बात हो रही थी मिनरल्स जो बिल के हवाले से, और फिर यहाँ पर जिस तरह से सरमायाकार आया, अमेरिकन कंपनीज भी आई, दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों से कंपनीज आई, उस मामले को लेकर पाकिस्तान के अंदर वो किस तरह से अपनी अप्रोच को अपनाएंगे पाकिस्तान के ताल्लुकात के हवाले से, और इमरान खान का जो रिहाई का मामला है ये कहाँ पर स्टैंड करता है, कुछ दिनों में इस हवाले से चीज़ें क्लियर होंगी। लेकिन व्यूअर्स, जैक बर्कमैन ने अमेरिका से ये ऐलान किया कि आई रीअफर्म माई कॉल फॉर इमरान खान रिलीज, के इमरान खान को रिहा किया जाए। ये पाकिस्तान के ताकतवर हलकों से उनकी तरफ से मुतालबा किया गया। व्यूअर्स, आज का दिन इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है, मंगल, और आज ख़ानदान के लोगों की मुलाकात होगी या नहीं होगी इस बात का भी फैसला हो जाएगा। एक लिस्ट दे दी गई है जिसमें अलीमा खान है, नौरीन न्याजी हैं, इसके साथ साथ उज़मा खान, कासिफ खान और ख़ानदान के कुछ और लोग हैं जी, जो इनकी फहरिस्त अडयाला जेल के हुकाम को दी गई, और इसके साथ साथ पार्टी के लोगों की भी मुलाकात का आज दिन है। लेकिन देखना ये है कि अलीमा खान को अडयाला जेल के दरवाजे पर पहुंचने की इजाज़त होगी या उन्हें पहले की तरह किसी नाके पर रोक कर पुलिस वाला ये कहेगा कि बीबी आपको आगे जाने की इजाज़त नहीं है, आज आप चली जाएं, अगली दफ़ा आपकी इमरान खान से ज़रूर मुलाकात करवा दी जाएगी। लेकिन इतलात न्यूज़ ये है कि अलीमा खान ज़रूर जाएंगी और उनको अगर रोका जाता है तो ऑब्वियसली वो दोबारा ही कोशिश करेंगी, और उस वक्त तक ये कोशिश जारी रहेगी जब तक पाकिस्तान में अदलिया को गैरत नहीं आती। मुख्तलिफ ऑर्डर्स मौजूद हैं अदालतों के, लेकिन इसके बावजूद ये मुलाकातें नहीं करवाई जा रही। तौहीन अदालत की दरखास्तें भी आप जमा करवाते हैं, लेकिन उनको भी समाअत के लिए मुकर्रर नहीं किया जाता, क्योंकि पाकिस्तान की अदलिया के महाज को भी मुकम्मल तौर पर कंट्रोल कर लिया गया। एतजाज़ अहसन साहब ने अडयाला जेल के हवाले से एक बात कही, वो ये कहते हैं कि अडयाला का दरवाज़ा टूट जाएगा, होश के नाखुन लो, डरे उस दिन से जब अडयाला जेल का दरवाज़ा टूट जाए। अगर अडयाला जेल का दरवाज़ा टूट गया तो मामला किसी के हाथ में नहीं रहेंगे।
یہ دروازہ کون توڑے گا، یہ اینکر نے پھر سوال کیا، تو اس پر اعتزاز احسن صاحب نے کہا کہ وہی کریں گے جن کے بارے میں آپ کہتے ہیں کہ یہ نکمے ہیں، کسی کام کے نہیں۔ تو پاکستان کی عوام اگر اڈیالہ جیل کے دروازے پر پہنچ گئی، یا وہ لوگ جو نکمے ہیں جن کے بارے میں کہا ہی جاتا ہے کہ یہ کسی کام کے نہیں، اگر وہ اڈیالہ جیل کے دروازے پر پہنچ گئے تو obviously ایک ڈیفرنٹ اور ڈیفیکلٹ سچویشن ہوگی پاکستان کی حکومت کے لیے۔ آج کا دن علیمہ خان کی ملاقات ہوتی ہے نہیں، اس کا فیصلہ کچھ ہی گھنٹوں میں ہو جائے گا، اور اگر آج یہ ملاقات نہیں ہوتی تو دیکھنا ویورز یہ ہوگا کہ پاکستان کی عدالتیں آنے والے کچھ دنوں کے اندر کس قسم کے فیصلے اپنے دیں گے۔ میں ویورز آپ کو یہ خبر یہ بھی دے دوں کہ عمر ایوب صاحب کا ایک انٹرویو ہے جس میں تحریک چلانے کے حوالے سے اور عمران خان کی جو ملاقاتیں اور ان ملاقاتوں کو کون روکتا ہے، اور پھر عمر ایوب پاکستان کی عدالتوں کے بارے میں کیا کہتے ہیں، کچھ سوالات ہوئے عمر ایوب صاحب کی زبانی، کیونکہ آج کل عمر ایوب کے گرد گھیرا تنگ ہو رہا ہے اور ان کی سیٹ جو ہے اس کے اوپر پاکستان میں کچھ لوگوں کی نظریں ہیں۔ عمر ایوب صاحب یہ کہتے ہیں کہ انٹرویو میں کہ فضل الرحمان اگر ہمارا ساتھ دیتے تو کوئی بات نہیں، وہ جس طرف جانا چاہتے ہیں یہ ان کی مرضی ہے، ہم اپنا قافلہ لے کر آگے چلیں گے، جو آ گیا قافلے میں تو ٹھیک ہے، اور مولانا صاحب کو ہم فورس نہیں کریں گے۔ اور پھر ایک اور بھی انہوں نے یہ بات کہی کہ ایک وکیل کے علاوہ باقی کسی وکیل کو عمران خان کے کیس لڑنے کی فیس ادا نہیں کی جا رہی، اور صرف ایک وکیل کو فیس دی جا رہی ہے جو پروفیشنل وکیل ہے، جس کا کسی پارٹی سے کوئی تعلق نہیں۔ سلمان صفدر صاحب کی بات ہو رہی ہے، میں نے اس سے پہلے بھی کہا تھا کہ سلمان صفدر صاحب کو آ کر بتانا چاہیے، تو انہوں نے تو نہیں بتایا، اور کتنی رقم لے رہے ہیں یہ بھی نہیں بتایا گیا، لیکن عمر ایوب صاحب نے بتا دیا کہ ایک پروفیشنل وکیل ہیں جی، اسی لیے وہ آپ کو پاکستان کے کسی ٹیلی ویژن چینل پر نظر نہیں آتے، جس طرح خواجہ حارث بھی کبھی بہت ہی کم ہوتا ہے کہ وہ آ جاتے ہیں۔ نواز شریف کے کیس لڑتے رہے، عمران خان کا کیس لڑا، پھر ابھی ملٹری ٹرائل کے اندر بھی وہ ایک کیس لڑ رہے ہیں۔ تو یہ تمام جو خان صاحب کے کیسز کا معاملہ ہے اس میں یہ چیز کلیئر ہو گئی کہ ایک وکیل ہے سلمان صفدر، اشارہ ان کا یقیناً ان کی طرف تھا، جو فیس لے رہے ہیں۔ اب یہ جو بات ہے نا فضل الرحمان صاحب کی، آج مجھے حیرانگی یہ ہوئی کہ بیرسٹر گھوڑ صاحب نے کہا کہ اگر وہ آ جائیں تو بہت اچھا ہوگا۔ بھائی آپ اپنی سٹرینتھ کو سمجھ ہی نہیں رہے۔ عمران خان، پاکستان کی عوام کہاں سٹینڈ کرتی ہے، شاید یہ بیرسٹر گوہر کو یہ بھی سمجھ نہیں آ رہی۔ پہلے تو مسئلہ یہ تھا نا کہ بیرسٹر گوہر کے اندر کیپیسٹی نہیں تھی کہ وہ لیڈ کر سکے، اب ان کو یہ بھی سمجھ نہیں آ رہا کہ تحریک انصاف کتنی بڑی طاقت ہے اور عوام کہاں کھڑی ہے، اور وہ اس طاقت کو سمجھنے سے بھی قاصر ہیں۔ انہوں نے استعمال کیا کرنا تھا، ان کو یہ بھی نہیں معلوم کہ پاکستان کی عوام جس نے 8 فروری کو آپ کو ووٹ دیا، عمران خان کی مقبولیت اور یہ جماعت کہاں پر کھڑی ہے اور تاریخ میں یہ کہاں پر کھڑی ہوگی، یہ بھی شاید ان کو معلوم نہیں ہے، تو انہوں نے سر کیا تحریک چلانی ہے۔ بیرسٹر گوری کہتے ہیں کہ اگر آ جاتے تو بہت ہی مہربانی ہوتی، بھائی جان آپ بھیک مانگ رہے ہیں، اور آپ کو کیا ضرورت پڑی ہے کہ فضل الرحمان کے ساتھ آپ جا کر کسی قسم کا الائنس کریں؟ آپ کو اپنی جماعت، اپنے ورکر، اپنے لوگوں، اپنی نوجوان قیادت اور عمران خان کے حکم کا انتظار کرنا ہے اور ان کے اوپر ریلائی کرنا ہے، آپ کو کسی کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن یہ وہ لوگ ہیں جو بغیر کسی اجازت کے اڈیالہ جیل جاتے ہیں، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی وکالت کرتے ہیں، کئی گھنٹے ان کی ملاقات ہوتی ہے، ان سے آپ کیا ایکسپیکٹ کریں گے کہ یہ تحریک چلائیں گے؟ اچھا، انہوں نے نا ایک اور کام یہ کیا کہ مولانا نے تو انکار کر دیا، انہوں نے کہا کہ ہم دیکھیں گے، یہ فیصلہ ہو چکا ہے کل اور اس سے پہلے، کل تو خیر اس کے اوپر مہر لگا دی گئی، لاہور میں ان کی ملاقات ہوئی اور اس ملاقات میں یہ فیصلہ کر لیا گیا کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہم نے جانا ہے یا نہیں جانا، اس کا فیصلہ ہم فیوچر میں کریں گے، لیکن ابھی کسی قسم کا اتحاد نہیں ہو رہا۔ جن کے ساتھ انہوں نے اتحاد کرنا تھا وہ کر چکے ہیں سر، اور اس کے باوجود گوہر صاحب یہ کہتے ہیں کہ اچھا ہوتا ہمارے ساتھ آ جاتے۔ تو ابھی کسی کو کوئی شک ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر کون رانگ نمبرز ہیں اور فضل الرحمان نے تحریک انصاف کے ساتھ کتنا بڑا دغا کیا؟ ایک اور بھی انہوں نے انکشاف کیا اپنے اس انٹرویو میں کہ آرمڈ فورسز کے حوالے سے سوالات پوچھے کہ سپیکر نے سیکرٹ قرار دے کر انہیں ڈس الاؤ کر دیا۔ آپ فلور پر کھڑے ہو کر جو مرضی بات کریں، لیکن یہ وہی سپیکر صاحب ہیں جن کے بارے میں محمود خان اچکزئی صاحب نے کہا کہ ایک حوالدار سپیکر، یہی تھا نا کہ ہماری بات ہو گئی ہے اور آپ ہمارے ساتھ چلیں، اور خود وہ لے کر گئے کہ الیکشن جو ہے وہ جیت جائیں گے، لیکن انہوں نے کہا کہ ایک حوالدار سپیکر، یہ وہی سپیکر صاحب ہے جنہوں نے جنرل باجوہ کے بارے میں کہا کہ ماتھے پر پسینہ تھا، ٹانگیں کانپ رہی تھی، اور آج سپیکر صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہم اس کو اس فلور پر الاؤ نہیں کریں گے۔ انہوں نے کچھ سوالات پوچھے تھے، میں ریپیٹ کر دیتا ہوں۔ میں نے پوچھا کہ بریگیڈیئر اور اس سے اوپر رینک کے افسران کو رولز کے مطابق کون سی گاڑی دینی چاہیے، اور وہ چلا کون سی رہے ہیں؟
इनको सर्विस के दौरान रिटायरमेंट के बाद कितने प्लॉट्स मिलते हैं, ये तमाम सवालात थे। अब इसमें ना एक इंपॉर्टेंट चीज ये भी है, क्योंकि अयूब साहब के बारे में ये कहा जा रहा है कि शायद इनसे इनकी सीट छीन ली जाए, तो इस पर उन्होंने इसका जवाब भी दे दिया कि रिस्क अल्लाह के हाथ में है और हम इमरान खान के साथ खड़े और हमें किसी से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, रिजल्ट इंशाअल्लाह ज़रूर आएगा। मेरे मुकाबिल इलेक्शन के फौरी बाद शिकस्त तस्लीम की जिस शख्स ने और इलेक्शन नताइज को तस्लीम किया, जब कठपुतलियां बनाने वालों ने इसे इशारा किया तो फिर वो शिकस्त तस्लीम करने वाली पोस्ट को डिलीट कर देता है। अदालत को अब फैसला करना होगा कि क्या वो हुक्म जारी करना छोड़ दें या फिर अपने अहकामात पर अमल करवाएं, वरना कागज़ काले करना अब आपको इसकी ज़रूरत नहीं है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सिंध का पानी बेच दिया, अब मगरमच्छ के आंसू बहा रहे हैं। सबूत मौजूद हैं कि आसिफ अली जरदारी ने केनाल मंसूबे की मंजूरी दी, सिंध हुकूमत ने मंजूरी दी कि सिंध के हिस्से का पानी चोलिस्तान केनाल में जाएगा। मैं व्यूअर्स, जहां पे उमर अयूब साहब ने ये तमाम सवालों के जवाब दिए, हामिद रज़ा साहब ने फजल रहमान साहब के हवाले से ये बात कही है, और मुझे हैरत ये थी कि हामिद रज़ा साहब एक सीजन पॉलिटिशियन है, और मैं तहरीक इंसाफ के अलावा अगर किसी शख्सियत की ऑब्वियसली उनकी बात पर मैं यकीन करता हूँ, हामिद रज़ा साहब इज़ वन ऑफ देम, चूँकि उनका ट्रैक रिकॉर्ड बड़ा ज़बरदस्त किस्म का है। इमरान खान के साथ वो खड़े रहे, इमरान खान के साथ वो खड़े हैं, और इमरान खान के साथ वो फ्यूचर में भी इसी किस्म का उनका स्टेटमेंट और स्टांस ये रहेगा। हामिद रज़ा साहब ने फजल रहमान साहब के बारे में कहा कि जनाब ये गलत इंटरप्रिटेशन हो रही है। अल्फाज क्या है मैं आपको बता देता हूँ कि अपोजिशन अलायंस ने जो तहरीक चलानी है, जिस तरीके से चलानी है, किस किस को साथ लेना है, हर चीज़ का फैसला हो गया है। अब सिर्फ मौलाना फजल रहमान वाला अबहम बाकी है, वो 2-3 दिन के अंदर ये भी दूर हो जाएगा। जो खबरें JUI का PTI का अपोजिशन अलायंस में साथ ना देने के हवाले से आ रही हैं, इनमें कोई सदाकत नहीं है, और फजल रहमान ने ऐसा कोई फैसला नहीं किया। हाँ, ये ज़रूर कि उनके मुतालबात पर जवाब के हवाले से देर ज़रूर हो गई, मगर मौलाना तो ईद तक मुल्क से बाहर थे, और असद कैसर साहब जो 2 रुकनी कमेटी का हिस्सा हैं, वो भी आज ही बैरून मुल्क से तशरीफ़ लाए। अब मैं आपको एक लम्हे के लिए यहाँ रोकूंगा और आपको जो खबर इस हवाले से कामरान मुर्तज़ा साहब ने दी। कामरान मुर्तज़ा साहब, जब फजल रहमान साहब ने बात नहीं करनी होती थी ना 26वीं तरमीम से पहले, तो कामरान मुर्तज़ा ही आया करते थे, और कामरान मुर्तज़ा पाकिस्तान के अंदर फजल रहमान साहब की इस जमात को ऑब्वियसली इसकी नुमाइंदगी करते हैं, और तर्जुमानी भी की इन्होंने, और इनकी तरफ से स्टेटमेंट्स भी आए। उन्होंने क्या कहा है? उन्होंने कहा जी कि असद कैसर साहब से राब्ते में नहीं आए। 12 उन्होंने कहा कि मेरी पार्टी को वजाहत दरकार है, मगर वो राब्ते में नहीं आए। हमने अपोजिशन इत्तेहाद में कोई ओहदा नहीं मांगा था, हमने सिर्फ अपोजिशन इत्तेहाद के ढांचे के बारे में पूछा, लेकिन हमें कोई जवाब नहीं दिया गया। फजल रहमान साहब की जो बातें कल जो इनकी मुलाकात हुई कुछ रोज़ पहले सलमान कमराया साहब से, उसमें भी फैसले हुए कि हम आपके साथ नहीं चल सकते। अब जो फजल रहमान साहब ने इस हवाले से कहा, क्योंकि इसके साथ एक कनेक्टिंग स्टोरी है, मैं पहले ये आपके साथ शेयर कर दूं और फिर आपको बताएंगे कि अलीमा खान, हामिद रज़ा, अलामा राजा नासिर अब्बास और बाकी लोगों को, उमर अयूब साहब को ये साहिवाल क्यों लेकर जाना चाहते थे, और टोल प्लाजा पर इनके साथ क्या वाकया पेश आया। लेकिन उससे पहले फजल रहमान साहब ने क्या कहा। फजल रहमान साहब ये कहते हैं कि अगर कोई अंग्रेज का एजेंट है या अमेरिका का, तो हमने उसे कहा, लेकिन अब एक ये नज़रियात की बात थी। मैं इंतहा पसंदाना और शिद्दत पसंदाना सियासत का कायल नहीं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हमारी तलखियाँ रही, लेकिन अब ताल्लुकात को वहाँ लाना चाहते हैं जहाँ बातचीत हो सके। माइंस एंड मिडल्स बिल हमने मुस्तरद कर दिया, जबकि हम समझते हैं कि पानी की तकसीम आइन और कानून के मुताबिक हो। सर, उन्होंने भी तो लॉलीपॉप दे दिया होगा ना कि अगर हम इस हुकूमत को गिरा दें और अपनी ताकत का इस्तेमाल करें तो फजल रहमान साहब आपके लिए भी कुछ हम कर सकते हैं। तो फजल रहमान साहब उनके साथ चले गए। अब JUI फे और जमात इस्लामी का जी एक इत्तेहाद बनने जा रहा है, और इसका इन्होंने नाम रखा। फजल रहमान ने जमात इस्लामी के अमीर हाफिज़ नईमुर रहमान से मुलाकात में इस मौके पर फ़लस्तीन का मामला उजागर किया और मजलिस इत्तेहाद उम्मत के नाम से प्लेटफॉर्म बनाने का ऐलान किया। तो सर, जिन्होंने प्लेटफॉर्म बनाना था उन्होंने बना लिया, और दूसरी तरफ प्लेटफॉर्म बनेगा नहीं बनेगा इसका फैसला अभी तक नहीं हुआ। लेकिन व्यूअर्स, ये जो हामिद रज़ा साहबजादा हामिद रज़ा साहब ने ये बात बताई ना साहिवाल वाली, ये भी मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। अब ये माजरा है क्या? वो ये कहते हैं कि 17 अप्रैल को जब मुझे और दीगर PTI कायदीन को इमरान खान की बहनों को हिरासत में लिया गया, तो हमें बाकायदा तौर पर ये बता दिया गया कि आपको साहिवाल से आगे लेकर जाना है, और एक जगह हमें रोका गया चक्री के मकाम पर, जहां हमें कहा गया कि आप खाना खा लें, क्योंकि हमने बहुत दूर का सफ़र करना है।
پوچھنے پر پولیس کی جانب سے بتایا گیا کہ مجھے اور عمر ایوب کو گرفتار کر کے ساہیوال سے آگے لے جانے کا پلان ہے. اچھا انہوں نے نا یہ بھی کہا تھا کہ ہم نے اب آپ کو گرفتار کر لیا, یہ کیٹیگوریکلی ان کو بتا دیا گیا تھا. اچھا اب حامد رضا صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس نہ کوئی فون تھا, نہ کوئی کانٹیکٹ تھا, نہ کسی کا نمبر, نہ کوئی گاڑی ہمارے ساتھ چل رہی تھی, اور ہمیں نہیں معلوم تھا کہ ہم کہاں پر موجود ہیں. تو یہ بتاتے ہیں کہ ٹول پلازا پر وہاں پر اہلکار سے فون لے کر اندازے سے کچھ نمبرز ہم نے ڈائل کیے تو 5ویں مرتبہ اپنے بھائی کا نمبر ملایا تو رابطہ ہو. اچھا اب یہ بات اس طرح بھی سچ ثابت ہوتی ہے, یا یہ کہہ سکتے ہیں کہ دلیل تگڑی ہے کہ ہمیں اب اپنے پیاروں کے بھی نمبرز یاد نہیں ہوتے ہیں, اور یہ کام سی بات ہوگی, سب لوگوں کے نمبر سیف ہیں. تو انہوں نے کہا جی کہ مجھے یاد نہیں تھا اور میں نے کوشش کی اندازے سے تو یہ نمبر میرا مل جاتا ہے. تو پھر بھائی کو بلایا یا جو لوگ بھی آئے اور پھر الٹیمیٹلی ان کو وہاں سے رہا کر دیا جاتا ہے. آج کا دن بڑا امپورٹنٹ ہے, میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ ملاقات ہوگی یا نہیں ہوگی, لیکن ایک چیز بھی سب ضرور ثابت ہو رہی ہے کہ پاکستان کے اندر اب اسی قسم کا قانون اور اسی قسم کے فیصلے اور اسی قسم کی آپ کو تعویلیں ملیں گی. اور عمران خان اس کی جماعت کو ویسے تو اب دبا نہیں سکے, لیکن اب جنگل کا, اب یہ جو سہیل بڑائی صاحب کہتے تھے نا کہ ہم بکریاں ہیں, کوئی شیر ہے, کوئی ببر شیر ہے, کوئی لومڑ ہے, کوئی چیتا ہے, سر کچھ لگڑ بگڑ بھی ہیں. اور آپ نے اس پاکستان کو, اس پیارے پاکستان کو, جو سرزمین ہے, شہادتوں کے بعد یہ سرزمین ہمیں ملی, یہ اللہ کا احسان ہے پاکستان ہم سب پر. آپ یقین کریں دیار غیر میں بیٹھ کر اپنے وطن کی قدر اور قیمت کا احساس ہوتا ہے. جب ہم باہر نکلتے ہیں تو ہماری وہ حیثیت نہیں ہوتی جو ہماری حیثیت پاکستان میں ہے. کوئی آپ کو نا گھور کے نہیں دیکھتا, ٹھیک ہے نا, آپ کی رنگ, آپ کی نسل, اور آپ سے یہ بھی کوئی سوال نہیں کرتا کہ ہاں بھئی کہاں پیدا ہوئے تھے. تو یہ اپنے ملک کی بہاریں ہیں, لیکن اس ملک کو, ہمارے پیارے پاکستان کو انہوں نے ایک شکارگاہ بنا دیا, اور شکار پاکستان کی عوام ہے, یہ شکاری ہیں. اور پھر فرائی صاحب نے تو ہمیں بکریاں کہا اور پتہ نہیں کیا کیا ہمارے نام رکھے جاتے ہیں, ہمارا استحصال کیا جاتا ہے انصاف کے نام پر. سچ اگر آپ بولیں گے تو آپ کو ہمیشہ کے لیے خاموش کروا دیا جائے گا. تو سر اس ملک کے اندر جو پیارا وطن پاکستان ہے, اسے واقعی آپ نے جنگل بنا دیا, اور اس جنگل میں کوئی قانون نہیں ہے. یہ وہ جنگل بنا جہاں پر قانون نہیں, ویسے جنگل کے بھی کچھ اصول ضابطے ہوتے ہیں, لیکن اس جنگل کا کوئی قانون نہیں ہے. میں ابھی آپ کو یہ خبر یہ بھی دے دوں کہ پاکستان کے اندر شہباز شریف صاحب حکومت میں ہیں, اور بھائی ان کے خاموشی میں اور چپ کا روزہ, یا یہ کہیں کہ سیاسی اتقاف میں ہیں, اور وہ بولتے نہیں ہیں. بیٹی پنجاب کے اندر حکومت کر رہی ہیں. باؤ جی لندن آ چکے ہیں جی کچھ دن پہلے, اور پتہ یہ چل رہا ہے کہ انہوں نے اب اپنی لندن میں قیام کو مزید بڑھا دیا ہے. 2 روز پہلے مجھے انہیں آکسفورڈ سرکس میں دیکھنے کا اتفاق ہوا. ایک سٹور میں کچھ اپنے دوستوں کے ساتھ وہاں پر خریداری غالباً کر رہے تھے. تو پھر سے ایک چیز اس کے اندر بڑی امپورٹنٹ ہے, میں نے پچھلے 5 برسوں میں نواز شریف صاحب کو لندن کی سڑکوں پر دیکھا, اور آپ کے پاس نا ایک گولڈن اپرچونٹی تھی جو شاید آپ نے کھو دی. آپ باہر آگے تھے نا, آپ اپنا مدعا, اپنی گفتگو, اپنا پولیٹیکل سٹانس دنیا کے سامنے رکھتے, لیکن یہاں پر باؤ جی کیا کرتے رہے ہیں؟ باؤ جی یہاں پر آلو گوشت کھاتے رہے ہیں. باؤ جی یہاں پر اپنے ورکرز کے ساتھ بیٹھ کر جمعے کے جمعے آپ محفلیں, لیکن آپ نے کبھی بھی انٹرنیشنل پلیٹ فارمز کے اوپر اپنے آپ کو کنیکٹ نہیں کیا. اب یہ ان کی صلاحیتوں کا مسئلہ ہے, یہ ان کی انگریزی کا مسئلہ ہے, یہ ان کی شخصیت کا مسئلہ ہے, یا وہ پھر پرچی کے بغیر بات نہیں کرتے, یہ کیا مسئلہ ہے؟ اس پر ضرور روشنی آپ لوگ ڈالیے گا. ہمیں تو معلوم ہے کہ باؤ جی کے ساتھ کیا پرابلمز رہی ہیں, لیکن باؤ جی نے اپنے آپ کو کنیکٹ نہیں کیا. آج دیکھ لیں کہ وہ بالکل تنہا لندن میں کیوں موجود ہیں, پاکستان کیوں نہیں جاتے, پاکستان جا کر انہوں نے کرنا بھی کیا ہے. اب خبر یہ آ رہی ہے جی کہ باؤ جی کے کچھ ٹیسٹ کروائے جائیں گے, ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے, مزید کچھ ہفتے یہاں پر رہیں گے, اور انہوں نے اپنی ایکسٹینشن جو ہے وہ کروا دی ہے جی پاکستان جانے کے حوالے سے, اور ان کے میڈیکل چیک اپس جو ہیں وہ پلان کیے گئے. کچھ لوگوں کا یہ بھی خیال ہے کہ ایک کنونشن کا اہتمام کیا جا رہا ہے جی, اور پاکستان مسلم لیگ نون کے ورکرز اس کے اندر بھرپور طریقے سے شرکت کریں گے, اور کسی ہال میں اس کو ارینج کیا جائے گا. ایک وجہ یہ بھی ہے کہ نواز شریف صاحب نے اپنا جو سٹے ہے اسے پرولونگ کیا ہے. میں بھی آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں کہ پاکستان کے اندر ججز کی ٹرانسفر کے معاملہ تھا, اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے 3 ججز کی سمری کیسے منظور ہوئی. یہ بہت ہی انٹرسٹنگ ٹائم لائن ہے اس سمری کے منظور ہونے کی,
اور بتایا جاتا ہے کہ ایک دن میں 8 کام ہوئے اور ان کاموں کی تفصیل ذرا ملاحظہ کیجئے کہ کس طرح ہائی لیول اور دفاتر کے درمیان یہ سمری گھومتی رہی اور کس کس نے کتنی جلدی میں اس سمری کو اپروو کیا، موو کیا اور پھر ججز کو تعینات کر دیا جاتا ہے۔ پہلی چیز جی کہ سیکرٹری قانون نے 1 فروری ایک دن میں 8 کام۔ پہلی چیز، سیکرٹری قانون نے چیف جسٹس عامر فاروق کو 3 ججز اسلام آباد ہائی کورٹ ٹرانسفر کنسلٹیشن کے لیے لکھا۔ یہ پہلا سٹیپ ہوتا ہے جی۔ دوسرا سٹیپ یہ ہوا کہ چیف جسٹس عامر فاروق نے اپنے رجسٹرار آفس کے ذریعے کنسلٹیشن کا جو وزارت قانون کو ارسال کیا، یعنی اس کا جواب جو تھا۔ پھر تیسری چیز، وزارت قانون نے چیف جسٹس یحییٰ افریدی کو کنسلٹیشن کے لیے لکھا۔ پھر چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے اپنی کنسلٹیشن وزارت قانون کو رجسٹرار آفس کے ذریعے ارسال کی۔ پھر وزارت قانون نے 4 ہائی کورٹس کے چیف جسٹس اور یحییٰ افریدی کی کنسلٹیشن کے بعد سمری وزیراعظم کو ان کے سیکرٹری کے ذریعے بھیجی۔ پھر وزیراعظم نے سمری کا حوالہ دے کر صدر کو سفارش کر دی، یعنی سفارش بھیج دی۔ پھر صدر نے وزیراعظم کی سفارش پر ججز ٹرانسفر کرنے کی منظوری دے دی اور پھر صدر کی منظوری کے بعد گزٹ نوٹیفیکیشن جاری ہوا اور وزارت قانون نے 3 ججز ٹرانسفر ججز کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ تو پائی جان، یہ وہ گوہر نایاب ہیں، یہ وہ موتی ہیں جو چیف جسٹس نے خوب اپنے انداز میں، جو انہی کی روایت ہے اور انہی کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے یہ موتی اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ بکھیر دیے اور 8 جو انتہائی اہم کنسلٹیشنز ہیں وہ ایک ہی دن کے اندر ہوتی ہیں، یعنی سب لوگ مل کر پاکستان کو لوٹ رہے ہیں۔ پاکستان کے اندر آپ نے ایک مورچہ بنانا تھا، ایک محاذ بنانا تھا جہاں سے عمران خان کو ریلیف مل رہا ہے، تو چلیں یہ بھی کر کے دیکھ لیں۔ تو یہ تمام لوگ اپنے ہی فیصلوں کے ذریعے ایکسپوز ہو رہے ہیں۔ یہ ہماری آج کی نشست تھی۔ اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔